أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم وأولئك هم المهتدون. إنا لله وإنا إليه راجعون. آج بالکل ہی سویرے یہ اطلاع آئی کہ مولانا نور عالم امینی رحمت اللہ علیہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. مولانا نور عالم امینی میرے بڑے قریبی دوستوں میں تھے. جس زمانے میں وہ دارالعلوم ندوۃ العلماء میں تشریف لائے, اور اس لیے تشریف لائے کہ مولانا علی میاں صاحب سے, مولانا محمد الحسنی صاحب سے, مولانا سید محمد رابع صاحب سے اور مولانا سید الرحمن اعظمی صاحب سے عربی زبان میں استفادہ کریں, اور ندوے کے ماحول میں رہ کر ندوے کی جو عربی زبان ہے اور ادب ہے اور ندوے کا ذوق ہے, اس کا اسلوب ہے, اس سے مستفید ہوں. مولانا نور عالم صاحب نے مولانا علی میاں صاحب کی کتابیں پہلے بھی پڑھ رکھی تھیں اور بعد میں اور زیادہ اہتمام سے وہ مولانا کی کتابوں کو پڑھتے رہے. جتنی بھی مولانا کی تصنیفات اردو میں تھیں, جتنی تصنیفات عربی میں تھیں, مولانا نور عالم امینی نے ان تمام کتابوں کو نہ صرف پڑھا بلکہ واقعہ یہ ہے کہ ان کو جذب کر لیا. اور مولانا نور عالم امینی صاحب پر امینی نسبت غالب آ گئی. وہ مظفر پور ضلع کے ایک گاؤں کے بہار کے رہنے والے تھے اور ان کی تعلیم دربھنگہ میں ہوئی, ان کی تعلیم آگے چل کر دیوبند میں ہوئی, اور پھر ان کی تعلیم مدرسہ امینیہ میں ہوئی. 1970 میں مدرسہ امینیہ وہ گئے تھے, اور ان کی پیدائش 1952 کی ہے, اور اس اعتبار سے وہ مجھ سے 2 سال بڑے تھے, لیکن بالکل ایک بے تکلف دوست کی طرح ہم اور وہ ندوے میں رہتے تھے, اور وہ بڑے ہی نفیس مزاج کے انسان تھے اور بڑے ہی خوش پوشاک تھے, بہت ہی صاف ستھرے رہتے تھے اور بڑے اعلیٰ ذوق کے مالک تھے. ان کی طبیعت میں نفاست کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی, اور یہ وہ طبیعت کی نفاست تھی جس نے ان کو ادیب بنا دیا. اور صرف عام ادبا کی فہرست میں وہ ایک ادیب نہیں تھے, بلکہ واقعہ یہ ہے کہ ایک مصور جس طرح تصویر نگاری کرتا ہے, ایک فنکار جس طرح اپنا فن دکھاتا ہے, اور نوک پلک درست کرنے والا ایک زبان کا مالک جس طرح زبان کی نوک پلک درست کرتا ہے, مولانا نور عالم امینی میں یہ خصوصیات جمع تھیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو جو عالی ذوق عطا فرمایا تھا اور عالی ظرف بھی عطا فرمایا تھا, اور ساتھ ہی ساتھ ان کو بڑا باشعور بنایا تھا اور بڑے بالغ نظر بھی تھے. انہوں نے دیوبند میں جو وقت گزارا وہ بہت اچھا وقت گزارا, اور پختہ طریقے پر انہوں نے علم دین حاصل کیا. جو علوم بھی درسی طور پر پڑھائے جاتے ہیں ان علوم پر بھی انہوں نے دستگاہ پیدا کی, اور عربی زبان سے ان کو خصوصی لگاؤ پیدا ہوا, اور مولانا واحد الزمان صاحب کیرانوی رحمۃ اللہ علیہ سے انہوں نے بھرپور استفادہ کیا. اس میں کوئی شک نہیں کہ دیوبند میں, دارالعلوم دیوبند میں مولانا واحد الزمان کیرانوی رحمۃ اللہ علیہ سے کے ذریعے سے عربی زبان و ادب کا جو انقلاب برپا ہوا, اور ان کے قلم سے جو کتابیں سامنے آئیں, ان کی زبان کی جو فصاحت اور بلاغت تھی, اور انہوں نے قاموس جس طرح تیار کی, یہ ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے. یعنی یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس دور میں جو گویا 70 اور 80 کا اور اس کے ماں بعد کا دور ہے, اس میں دیوبند کے اندر جو عربیت کی شاخ لگائی یا اس کا قلم لگایا وہ مولانا واحد الزمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت ہے, اور مولانا
امینی صاحب ان کے خاص الخاص شاگرد تھے، انہوں نے ان کو اچھی طرح سے ان سے استفادہ کیا، اور پختہ استعداد کے ساتھ وہ جب ندوے آئے تو اب ندوے میں ان کو ایک نیا رنگ ملا، ایک نیا آہنگ ملا، ایک نیا اسلوب ملا. مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کا اسلوب تو ان کے نزدیک بہت ہی محبوب اور پسندیدہ تھا، اور وہ اس کے دیوانے تھے، تو وہ کئی کئی مرتبہ مولانا کے مضامین پڑھتے تھے، اور پھر نمبر دو پر ہمارے ماموں مولانا محمد الحسنی رحمۃ اللہ علیہ سے وہ ذوقی طور پر، وجدانی طور پر، ادبی طور پر، ہر اعتبار سے بہت متاثر تھے، بہت ان کے قدردان، بہت ان کے مداح، یعنی مولانا کے بعد پھر وہ ان کے سب سے زیادہ مداح رہے، اور پھر انہوں نے مولانا سعید العظمی صاحب دامت برکاتہم سے بھی بہت استفادہ کیا. تو ندوے میں جو ان کا قیام رہا، ان کی خدمات رہیں، ان میں میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی جو زبان کی پختگی تھی، اور اس زبان میں جو انہوں نے جاہز کے ادب سے استفادہ کیا، اور بڑے بڑے جو مانے ہوئے ادبا عربی کے گزرے ہیں، قدیم ادبا سے بھی مستفید ہوئے اور جدید ادبا سے بھی مستفید ہوئے، اور جدید ادبا سے مستفید ہونے میں ندوے نے ان کو بڑی کمک عطا کی، اور حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے جو ان کو استفادہ کرنے کا موقع ملا، اس سے ان کی طبیعت نکھر گئی، ان کا ادب چمک گیا، اور ان کی زبان میں بڑی فصاحت پیدا ہو گئی. وہ ایک فصیح زبان لکھنے والے ہی نہیں تھے، بلکہ واقعہ یہ ہے کہ زبان کا ایک خوبصورت مرقع تیار کر دیا کرتے تھے، وہ الفاظ کی جو نشست و برخاست اختیار کرتے تھے، اور اس کے زیر و بم کو جس طرح ملحوظ رکھتے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی نوک پلک کو درست کرنے کا اتنا اہتمام کہ عام تحریروں میں زبر زیر پیش نہیں لگائے جاتے، وہ ان کا بھی اہتمام کرتے تھے اپنے ادارے میں، اپنے مضامین میں، کہ جو قاری ہے اس کو کسی لفظ کے پڑھنے میں کوئی دشواری پیش نہ آئے، اور ہر لفظ نگینے کی طرح جڑا ہوا ہو. یہ انہوں نے طرز شروع کیا، ورنہ عام طور پر جو پرچے نکلتے تھے ان میں یہ اہتمام نہیں تھا، لیکن انہوں نے اس کا بڑا اہتمام شروع کیا. یہ ایک ذوق تھا جو ہمارے شیخ حضرت شیخ عبد الفتاح ابو غدہ کے یہاں تھا، کہ الفاظ کی تحقیق اور الفاظ کی بڑی منضبط تحریر. تو یہ بات میں نے سب سے زیادہ مولانا نور عالم امینی صاحب کے ہاں دیکھی، کہ انہوں نے جب ادارت سنبھالی دیوبند کے جرید الداعی کی، تو اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ مولانا وحید الزمان کیرانوی کا جو اثر تھا وہ بھی پوری پختگی کے ساتھ ظاہر ہوا، اور پھر ندوے کا جو رنگ روغن تھا وہ بھی اپنی چمک دمک کے ساتھ ظاہر ہوا، اور پھر مولانا کا ادب ایک نئی شان اور نئی آن بان کے ساتھ سامنے آیا. اس لیے میں ان کا بڑا مداح رہا، اور میں ان کا اداریہ بڑے شوق و ذوق سے ہمیشہ پڑھتا تھا، بڑے اہتمام سے ادائی وہ بھیجتے تھے، اور میں ادائی کے مضامین میں خاص طور پر ان کا اداریہ ضرور پڑھتا تھا، اور چونکہ میرا اور ان کا ذوق یکساں تھا، میرے اور ان کے درمیان جو مرجع شخصیتیں تھیں وہ ایک تھیں، یعنی حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور مولانا محمد الحسنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان یہ ان کے محبوب تھے اور میرے بھی محبوب تھے، تو اس طرح ہمارا فکری اتفاق تھا، ذوقی اتفاق تھا. اب یہ الگ بات ہے کہ بھائی میں ادب میں ان کی ہمسری کا دعویٰ نہیں کر سکتا ہوں، میری زبان پھیکی ہے اور اس میں وہ طاقت و تاثیر و چاشنی نہیں، لیکن ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی خوبیوں سے نوازا. اور جب مولانا علی میاں صاحب کا انتقال ہوا اور پرچوں کے اور مجلات کے خاص نمبر نکالے گئے، اور مولانا پر مضامین آئے، بڑی بڑی شخصیات کے مضامین آئے، تو عربی زبان میں میرا یہ احساس تھا کہ سب سے اچھا مضمون مولانا نور عالم امینی کا تھا.
مولانا علی میاں صاحب پر سب سے زیادہ مؤثر طاقتور جس شخص نے لکھا ہے اور اپنے جذبات کو نچوڑ کے رکھ دیا اور اسی کے ساتھ ساتھ پوری زبان کو گویا اس نے شکار کر لیا اور وہ اپنے دور کا جاہز بن کر سامنے آیا، وہ نور عالم صاحب امینی تھے، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت فرمائے. بڑی بے تکلفی میری ان کے ساتھ رہی ہے اور وہ پکڑ پکڑ کے اپنے کمرے لے جاتے تھے اور بہت خوبصورت چائے، بلکہ یوں کہیے کہ ابو الکلامی ادب کے ساتھ ابو الکلامی چائے پلاتے تھے اور خوش ہوتے تھے اور خوش کرتے تھے. اس طرح کی بڑی اعلیٰ صفات ان کے اندر تھیں اور بڑی خوبیاں تھیں. اور یہ بھی ایک حسن اتفاق تھا کہ 2011 میں عالم عربی میں جو ایک طوفان شروع ہوا اور انقلابات ملکوں میں شروع ہوئے، اس سے پہلے جب سعودی حکومت کی طرف سے اور رابطہ عالم اسلامی کی طرف سے حج کی دعوت دی گئی تو مجھے بھی دی گئی اور ان کو بھی دی گئی، بہت سے علماء اس موقع پر آتے ہیں، تو ہمارا ان کا ساتھ حج ہوا اور خاص طور پر منا میں ہم لوگ بالکل قریب ہی قریب بستر لگا کے رہے، تو کئی دن جو قیام تھا وہ بڑی بے تکلفی کا تھا. تو ایک عرصے کے بعد وہاں ملاقات ہوئی، پھر بیچ میں وقفے ہو جاتے تھے. ایک مرتبہ دیوبند میں ان کے گھر حاضر ہوا، وہاں پر دیر تک باتیں ہوئیں، ان کے بیٹوں سے بھی ملاقاتیں ہوئیں، تو وہ رابطہ نہیں اس طرح نہیں رہا. اور سب سے بڑی بات یہ تھی جو مجھے خوشی ہوتی تھی اور جس میں وہ منفرد تھے، کہ جس وقت عالم عربی میں انقلابی تحریکات شروع ہوئیں اور الاخوان المسلمون نے اپنا جو دعوتی اور تحریکی رول ہے وہ ادا کرنا شروع کیا، تو اس وقت نور عالم امینی صاحب کے قلم نے وہی کام کیا جو کام مولانا محمد الحسنی رحمۃ اللہ علیہ اور مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے عربی قومیت کے مقابلے میں کیا تھا. اس لیے بڑی طاقت کے ساتھ، بڑی قوت کے ساتھ اور بڑی فصاحت اور وضاحت کے ساتھ نور عالم صاحب کے مضامین ادائی میں آئے. اور مجھے یہ خیال ہوتا تھا کہ ان کو اجازت کیسے مل رہی ہے، لیکن شعلہ مستعجل ثابت ہوا. اور پھر میں نے یہ دیکھا کہ جب سعودی حکومت کی طرف سے اخوان کو نشانہ بنایا گیا، ان کو دہشت گرد کہا گیا اور مرسی کو شہید کروایا گیا اور سی سی جیسے خبیث مجرم کو مصر پر مسلط کیا گیا، تو پھر ان کے قلم سے وہ مضامین بند ہو گئے اور یہ اشارہ مل گیا کہ دیوبند کا اقتدار اب اس قلم کو برداشت نہیں کر سکا. قلم کا رخ موڑ دیا گیا کہ اور دیگر مضامین پر لکھیں، مضمون اگر اخوان کی تائید میں ہوگا اور انقلاب کی تائید میں ہوگا تو وہ سعودیہ کے خلاف جائے گا، امارات کے خلاف جائے گا، ہمارے مدارس کے جو پالیسی بنانے والے ہیں اور ذمہ دار ہیں وہ کچھ ایسے اسیر ہیں اور نخچیر ہیں کہ وہ اس قید و بند سے باہر نہیں نکل پاتے. اس لیے میں نے دیکھا کہ اب ان کے ادارے دوسرے رخ پر چلنے لگے، تو مجھے بڑا افسوس ہوا کہ ایک قلم کم از کم صفائی کے ساتھ لکھ رہا تھا جبکہ الباس بھی خاموش تھا اور الرائد بھی خاموش تھا، اور جتنے مدرسوں کے پرچے ہیں وہ تو بیچارے کیا حوصلہ کریں گے، وہ جو اپنے مدرسے کے وجود کو دکھانے کے لیے کوئی نہ کوئی پرچہ جاری کر دیتے ہیں. تو بہرحال لیکن میں نے ابھی آخری ادارے میں پھر ایک گرما گرمی دیکھی، پھر میں نے ایک شعلہ باری دیکھی، پھر میں نے ایک تاثیر و طاقت دیکھی. گویا کہ وہ دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے یہ چاہتے تھے کہ حجت قائم کر دیں اور اللہ کے سامنے یہ کہہ سکیں کہ اللہ جو میرے بس میں تھا وہ میں نے کیا، اس سے زیادہ میرے بس میں نہیں تھا. ایک عرصے سے بیمار تھے، ان کے ہاتھ میں بھی کمزوری تھی، پیر بھی کمزور ہو گئے تھے اور بہت سی بیماریاں لگی ہوئی تھیں. کئی مرتبہ بیماری کا کوئی بڑا حملہ ہوا، لیکن اچانک یہ خبر مجھے ملی تو بہت افسوس ہوا کہ میں نے اپنے ایک دوست کو، اپنے ایک ہم ذوق کو، اپنے ایک ہم فکر کو، جو اگرچہ فاصلے پہ تھا اور ملاقات کی نوبت بہت ہی کم آتی تھی، لیکن مجھے وہ بہت عزیز تھے اور ان کے ادارے بہت عزیز تھے اور میں ان کے قلم کے سحر کو مانتا تھا اور اپنے دوستوں سے اور عزیزوں سے کہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو
بڑا سیال قلم دیا ہے، بلکہ واقعہ یہ ہے کہ وہ قلم کبھی تیغِ برہ بن جاتا ہے اور کبھی وہ ریشم کی طرح نرم بھی ہوتا ہے۔ وفایات پر بھی ان کے قلم سے بہت اچھی تحریریں نکلیں، اور جو بھی حالات اس ملک میں پیش آتے رہے اس میں کوئی شک نہیں کہ انہوں نے پورے انصاف کے ساتھ عالم عربی کو صورتحال سے واقف کرانے کے لیے صحیح پختہ عربی میں اس پر مضامین لکھے، ان حالات پر مضامین لکھے، تبصرے کیے، تجزیے کیے، بڑے ہی مرتب اور منضبط تاریخ کے حوالوں کے ساتھ اور واقعات کے انضباط کے ساتھ، اور جو بات جس طرح سے پیش آئی اسی طرح ناپ تول کے اس کا تذکرہ کرتے ہوئے، یہ خصوصیتیں عام طور پر اور اداریوں میں نہیں مل پاتی ہیں۔ عمومی انداز کی بات ہوتی ہے، مجمل بات ہوتی ہے، اور ایک رواں سی بات ہوتی ہے، لیکن ٹو دی پوائنٹ بات کرنا اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ادب کے وقار کو اور اس کی عظمت کو بھی برقرار رکھنا، اور ساتھ ہی ساتھ پھر زبان کی جو چاشنی ہے، اس کی لذت ہے، اس کو بھی پوری طرح قائم رکھنا، اور فنکاری اور مصوری کو بھی پورا حصہ دینا، یہ بہت سی خصوصیات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی تھی۔ بہرحال مجھے غم ہے اس قلم کا، مجھے غم ہے اس فکر کا، مجھے غم ہے اس علم کا، مجھے غم ہے اس ذمہ داری کا جو ان کے کاندھے پر تھی۔ اب انہوں نے ایک ٹیم ماشاءاللہ تیار کر دی ہے، کچھ اچھے ایسے افراد تیار ہو گئے ہیں جو ان کے اسلوب کی نقل کرتے ہوئے لکھتے ہیں، تو انشاءاللہ داعی کو افراد مل جائیں گے۔ لیکن میں نہیں جانتا کہ شاید ابو الحسن ندوی کا وہ قلم اور محمد الحسنی کا وہ قلم جو دیوبند اور ندوی کے امتزاج کے ساتھ امینی نے اختیار کیا تھا، وہ ملے گا کہ نہیں، اس کا متبادل ہو سکے گا کہ نہیں ہوگا، اس کے بارے میں ضرور شک و شبہ ہے۔ وہ عربی میں جتنے قادر الکلام تھے اس سے زیادہ ظاہر ہے کہ اردو میں قادر الکلام تھے، بہترین اردو لکھتے تھے، بڑی نستعلیق زبان۔ وہ مولانا مناظر احسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی بہت متاثر تھے، اور ظاہر ہے کہ انہوں نے ابو الکلام کو بھی پڑھا تھا اور شبلی کو بھی پڑھا تھا اور بڑے بڑے ادبا کو پڑھا، لیکن اخیر میں یوں کہا جا سکتا ہے کہ انہوں نے مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے ادب کے سامنے ڈیرہ ڈال دیا تھا، کہ وہ مولانا کی فکر کے بھی قائل تھے اور زبان کے بھی قائل تھے اور اخلاص کے بھی قائل تھے اور مولانا کی جامعیت کے بھی قائل تھے، تو انہوں نے مولانا سے بہت استفادہ کیا، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ندوے کو وہ دیوبند منتقل کرنے میں، ندوی قلم کو انہوں نے دیوبند میں منتقل کیا، اور اس طرح دیوبند کے علم اور ندوے کے قلم اور زبان دونوں کا ایک حسین امتزاج پیش کرنے میں وہ کامیاب ہوئے۔ اللہ ان کو بلند درجات عطا فرمائے، ان کی جو اولاد ہے، بچے ہیں، بچیاں ہیں، اللہ ان سب کو صبر بھی عطا فرمائے، اور اپنے والد کے لیے اصال ثواب کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور ان سے اللہ بہتر سے بہتر کام لے، ان کی حفاظت فرمائے، اور جتنے بھی ان سے تعلق رکھنے والے ہیں، ان کے اعزاء، ان کے تلامذہ، ان کے دوست احباب، سب کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے افراد عطا فرما دے، اور جو ہمارے درمیان سے باکمال افراد اٹھتے چلے جا رہے ہیں ان کا اللہ تعالیٰ خلف اور اچھا متبادل نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله۔